नोट्स आप सब जो है वो अपने साथ साथ प्रिपेयर कर रहे हो, नोट्स के ऊपर जो है वो किसी किस्म का कोई कम्प्रोमाइज नहीं कर रहे हो, एक एक टॉपिक जो है वो उसके नोट्स तैयार करते चले जा रहे हो, और ये जो नोट्स हैं दे आर वेरी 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 इंपॉर्टेंट। शायद इसके साथ जो है वो मैंने वेरी कम लगाया, दो चार और वेरी लगा लीजिए, तो ये हमारे पास जो है वो नोट्स हैं। आज जो है हम इस्लामिक स्टडीज के अंदर जितनी भी जंगें हुई हैं उनके बारे में देखेंगे, हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि कहाँ कहाँ पे क्या क्या बैटल्स जो हैं वो हुई हैं। तो प्लीज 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 मेक इट श्योर कि आप अपने जो नोट्स हैं वो अच्छे से बना रहे हो, हेडिंग ऊपर प्रॉपर से दे रहे हो, और जब आप अपने नोट्स बनाते हो प्रॉपर हेडिंग ऊपर दे लेते हो, उससे फायदा ये होता है कि ये नोट एक ही दफा बनेंगे आपको, और आपके पास मल्टीपल जॉब के लिए एलिजिबिलिटी आपकी हो जाएगी। ठीक है अदरीज साहब, वेलकम टू द सेशन। आई एम श्योर कि बलूचिस्तान में हालात ठीक हैं, और ये जो है आपको कोशिश करनी है कि अपने नोट्स हैं वो अच्छे से बनाएं। कल जी हम किस बैटल की बात कर रहे थे, कल इस्लाम की किस बैटल की बात कर रहे थे? पहले जो है वो हम देखेंगे जनाब क्वेश्चन को, 25 से 30 क्वेश्चन जो है वो हम लिखेंगे, फिर उसके फौरन बाद एक क्विज होगा और हम देखेंगे कि कौन कौन जीनियस ऐसा है जो उसको फौरन से आंसर करता है। कल हमने जो है वो मुस्कुरा, आप आपको एक्सेप्शन हासिल है, आपकी मेमोरी बड़ी अच्छी है, आप चीज़ों को देर तक याद रख सकते हैं, तो नो वरी, आप कोशिश करें कि इनको एक दफ़ा पढ़ लिया करें, या बाद में जो है वो जो चीज़ें आपको याद होने नोट बना लें। अच्छा जी, मैंने कल बताया था कि मुसलमानों ने जो है जंगे बदर में झंडा जो है वो एक उम्महातुल मोमिनीन जो है वो उनके दुपट्टे से बनाया था, उनका नाम क्या था? नाम क्या था? हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा उनका नाम था। जंगे बदर में एक ऐसी जंग थी जिसमें 8 इंसार जो हैं, 8 इंसार जो हैं वो शहीद होते हैं, और 6 मुहाजिरीन, मुहाजिरीन जो हैं वो हमारे पास इसमें 6 हैं जो मुहाजिरीन जिनको जिनको शहादत नसीब होती है। सनीना, वेलकम टू दिस सेशन। तो हमारे पास एक ऐसी जंग है जो ईमान की जंग है, लेकिन इसके साथ साथ जो है क्या नौजवान, क्या बच्चे, क्या बूढ़े, हजरत उबैदा, हजरत उबैदा ऐसे जलीलुल कद्र सहाबी हैं। हजरत उबैदा उम्र में सबसे ज्यादा जो है वो, ठीक है, मैक्सिमम इनकी एज थी, 60-70 में थे, लेकिन जंगे बदर में लड़ रहे थे, और न सिर्फ लड़ रहे थे बल्कि अगली सफों में जहाँ पे दुश्मन ज्यादा हमला करता है वहां पे लड़ रहे थे। ये जंगे बदर ही थी जिसमें मुसलमानों के झंडे का कलर सफेद था, वाइट। वाइट जो है वो हमारे पास पीस की अलामत होता है, अमन की अलामत होता है, ये मुसलमानों के झंडे का रंग था। जंग बदर में इस तरह इस बहादुरी और शुजात के साथ सहाबा कराम लड़ते हैं कि जो इनफाइडर्स हैं, जो कुफार हैं, वो 70 के करीब कुफार जो हैं वो POW यानी प्रिजनर ऑफ वॉर बन जाता है। हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से मुसलमानों के सरकर्दा मुकर्रर थे, सुपरवाइजर मुकर्रर थे, ऐसे जिन्होंने जंग के अंदर सारे मामलात को देखना होता था। कोई भी अगर कहीं पे कोई प्रॉब्लम आती है वो रिपोर्ट बैक करेंगे हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु पर। तो जी अब हम जो है वो डिस्कस करते हैं जंग के अंदर जो डिटेल्स है। जंग के अंदर जो है, जंग बदर में हम जानते हैं कि अबू जहल जो मुसलमानों का सबसे बदतरीन दुश्मन था, अबू जहल, इसको हमने बचपन से पढ़ते सुनते आ रहे हैं कि मुआज और मऊज ने जो है वो कत्ल किया। मुआज और हमारे पास जो है वो मऊज जो है वो इन्होंने उसको कत्ल किया। इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि जंग बदर में मुसलमानों का जज्बा ईमानी इतना ज्यादा था कि एक सहाबी रसूल जिनका नाम हजरत उफरा रजी अल्लाह तआला अन्हा था, उन्होंने उनके 7 बेटे थे, 7 के 7 बेटे जो है वो इस जंग के अंदर शामिल, 7 के 7। और तो और हजरत यजीद इब्ने अखनस, हजरत यजीद इब्ने अखनस जो है ये
वो सहाबी थे कि इनकी 3 नस्लों ने, 3 जनरेशन ने इसके अंदर हिस्सा लिया, यानी कि दादा बाप बेटा सबके सब के हम शामिल। अबू जहल के बेटे का नाम अकरमा था, और ये अकरमा की तलवार से जो है हजरत मुआज जो है वो उनका हाथ जख्मी हो गया था। हजरत मुआज का हाथ जो है वो अकरमा की तलवार के साथ जख्मी हुआ था। ये जंग बदर थी कि जिसमें जो ऐसे लोग शामिल थे जिन्होंने अपनी उम्र की परवाह न की, अपनी एज की परवाह न की। यही वजह है कि हमारे पास जो सबसे कम उम्र शहीद हैं इसमें, वो उमैर बिन अबी वकास हैं। जंगे बदर के सबसे कम उम्र शहीद का नाम उमैर बिन अबी वकास। अबू जहल को कत्ल यानी कि सर तन से जुदा माज और मऊज ने कर दिया, लेकिन हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, ठीक है हम बता दें, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में उनका सर जो है वो तन से जुदा करके अब्दुल्ला बिन मसूद ने जो है वो रखा कि इस्लाम के बदतरीन कातिल अबू जहल जो है इसका सर जो है वो कलम कर दिया गया, उतार दिया गया। माज और माउस, माज और माउस जो है वो, इनकी वालिदा का नाम हजरत उफरा था। हजरत उफरा ये वही वालिदा हैं जिनके बारे में मैंने बताया कि इनके सातों के सातों बेटे जो हैं वो इस जंग में शामिल थे, माज और माउज भी इनमें शामिल। जंग बदर में उतबा कुफार की तरफ से बड़ा माना हुआ, बड़ा सरकर्दा लीडर था। उतबा को हजरत हमजा ने जो है वो कत्ल कर दिया। हजरत हमजा ने कत्ल कर दिया। गजवा बदर में उतबा का बेटा था, उसका नाम वलीद था, वलीद बिन उतबा। वलीद बिन उतबा जो है, यानी कि इसका जो बेटा था, उसको हजरत अली ने जो है वो, हजरत अली करमुल्लाह वजह ने जो है वो कत्ल किया था। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाउज बिल्लाह कत्ल करने की साजिशें कुफार बार बार रचा करते थे। एक जगह बना रखी थी उन्होंने जिसका नाम दारुल दावा रखा हुआ था। दारुल दावा के अंदर बैठ के हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुदा न खास्ता मर्डर करने की साजिशें जो है वो करते थे। ये लोग वहां पे बैठ कर जो है वो किया करते थे। इस साजिश में जो लोग शामिल थे उनमें से 11 लोग ऐसे थे जो कि जंग बदर के अंदर जो है वो कत्ल हो जाते हैं, मारे जाते हैं। जंग के अंदर 70 के करीब जो है वो प्रिजनर ऑफ वॉर आ जाते हैं, यानी कि जंगी कैदी आ जाते हैं। अब एक मसला आ जाता है, एक प्रॉब्लम आ जाती है। मुसलमान जो हैं वो, मुसलमानों के दिल में इनके कुछ रिलेटिव रिश्तेदार जो हैं वो कुफार हैं। अब ये प्रॉब्लम ये आती है कि ये लोग जो अपने कुफर पे डटे हैं, इस्लाम के खिलाफ साजिशें करते रहे हैं और मजीद साजिशें करेंगे, इनको जब छोड़ दिया गया तो इनको मर्डर कौन करेगा? अगर मुसलमानों में से ही मुसलमान कोई कत्ल करता है कुफार का, तो कहीं ऐसा ना हो कि मुसलमान आपस में जो है वो वही दिल में रंजिश पैदा हो जाए। हजरत उमर ने एक मशवरा दिया और ये पूछा जाता है तो ये किन की तजवीज थी कि हर मुसलमान अपने काफी रिश्तेदारों को कत्ल करेगा। तो इनफाइडर्स जो हैं वो उनको कत्ल करना, काफी रिश्तेदारों को, वो हजरत उमर जो है वो उनकी राय थी। जंग बदर के कैदियों के लिए कि अगर आप अपनी गर्दन छुड़वाना चाहते हो, यहाँ से जाना चाहते हो, तो फिदिया की रकम जो है वो मुकर्रर की थी। 4000 दिरहम जो है वो फिदिया की रकम मुकर्रर की गई थी, यानी कि इतनी रकम दे दो और छोड़ दो, तुम्हें छोड़ दिया जाएगा। और ये हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोस्त यानी कि हजरत अबू बकर सदीक जो है वो, उन्होंने ये राय दी थी। मुसलमानों की माली हालत भी जो है वो उन दिनों ज्यादा बेहतर नहीं। जंग बदर से ये जो फिदिये की रकम थी, उस वक्त तकरीबन 2 से 2.5 हजार तक जो है वो टोटल रकम जो है वो जमा हो जाती है। 2 से 2.5 हजार जो है वो दिरहम जो है वो उनकी रकम जो है वो जमा हो जाती है। यानी ये सारे के सारे लोग नहीं दे पाते हैं कुफार जो है वो, और इनके लिए मुश्किल हो जाता है। जो टोटल जो है वो जो जमा होती है वो 2 से 2.5 हजार जो है वो दिरहम हासिल होती है।
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंग बदर में जिस जगह खड़े होकर अपनी फौज की रहनुमाई कर रहे थे, उन्हें बता रहे थे कि यहाँ पे अटैक करना है या इस तरह से चलना है, उस जगह एक मस्जिद तमीर की गई थी और उस मस्जिद का नाम मस्जिद अरीश। ये सारे के सारे वो क्वेश्चन हैं जो पिछले पेपर्स में आते हैं। कुरान मजीद में जंग बदर को योमुल फुरकान के नाम से पुकारा जाता है। योमुल फुरकान कभी भूलिएगा नहीं, योमुल फुरकान को। जंग बदर में जहां अल्लाह सुब्हाना व तआला की तरफ से मदद हुई, वहां पे हमने देखा कि कुछ फरिश्ते जो हैं वो नाजिल हुए और फरिश्तों ने जो है वो मुसलमानों की मदद। जंग बदर एक ही इंस्टॉलमेंट में नहीं हुई कि कुफार आए, मुसलमान आए, जंग हुई, खत्म हो गया। ये 3 दफा लड़ी गई, 3 दफा। और जंग बदर में मुसलमानों का स्लोगन यानी नारा जो है वो अहद अहद था, यानी कि एक अल्लाह अहद। और अहद जो है वो ये हमारे पास मुसलमानों का स्लोगन था, अहद अहद। अब चलते हैं जी क्विज की तरफ और देखते हैं कितने ऐसे ज़हीन लोग हैं जिन्हें ये सारे के सारे 25 24 25 के करीब क्वेश्चन जो हैं वो याद हो गए। तो जी क्विज की तरफ बढ़ते हैं और पर्दा नीचे देखते हैं। स्क्रीन बिल्कुल जो है वो गायब हो गई है। अब हम जो है वो क्विज की तरफ बढ़ते हैं। पहला सवाल आप। अच्छा जी, मुझे ये बताइएगा, जंग बदर में मुसलमानों के पास तलवारों की तादाद कितनी थी? मुसलमानों के पास तलवारों की तादाद कितनी थी? नईम ने आंसर सबसे पहले दिया। वेरी गुड, एन लिखा जाए। मुझे बताएंगे जंगे बदर में मुहाजिरीन की तादाद कितनी थी? मुहाजिरीन की तादाद कितनी थी? मुहाजिरीन की तादाद कितनी थी? सनीना ने आंसर सबसे पहले लिखा। महाजिरीन की टोटल तादाद जो है वो हमारे पास क्या थी? वो हमारे पास 82 थी। इंसार की तादाद कितनी थी? अंसार की तादाद कितनी थी? वेरी गुड, वंस अगेन सनीना ने और मुसफरा ने दोनों ने लिखा अंसार की तादाद 231। बदर के लफ्जी मानी क्या है? बदर के मानी क्या है? बदर के मानी क्या है? बदर के मानी कुएं के हैं। नईम ने सबसे पहले आंसर दिया। शाबाश। मुझे बताइएगा जंगे बदर में कुफार कितने शामिल थे? कुफार की तादाद कितने थे जंगे बदर में? काफिर कितने थे? मानूर, नईम और मरियम ने इकट्ठा आंसर दिया 1000 जो है वो तादाद। मुझे बताइएगा मुसलमानों के पास हॉर्सेस यानी घोड़े कितने थे जंगे बदर के अंदर? घोड़े कितने? वेरी गुड, नईम ने आंसर सबसे पहले लिखा 2। मुझे बताइएगा जंगे बदर के अंदर सबसे ज्यादा उम्र में लड़ने वाले सहाबी का नाम क्या था? जिनकी उम्र सबसे ज्यादा थी लेकिन वो फिर भी लड़ रहे थे। मुस्तफिरा ने जवाब दिया हजरत अबू उबैदा जो हैं वो सबसे ज्यादा उम्र थे। मुझे बताइएगा कि कौन सी ऐसी खुश नसीब वालिदा थी जिनके 7 के 7 बेटे इस जंग के अंदर शामिल थे? उनका नाम क्या था? हजरत उफरा जो है वो उनके 7 के 7 बेटे शामिल। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अबू जहल का सर किसने पेश किया? किन्होंने सर जो है वो काट के पेश किया? अब्दुल्ला बिन मसऊद जो है मुस्तफिरा ने सबसे पहले इसको सही आंसर। वलीद इब्ने उतबा, वलीद इब्ने उतबा जो है वो किसने कत्ल किया? वलीद इब्ने उतबा। नईम ने सबसे पहले दिया हजरत अली करमुल्लाह वजह ने। उतबा जो वलीद के वालिद था, बाप था, उसे किसने कत्ल किया? मुसफिरा ने लिखा वेरी गुड, हमजा, हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कत्ल किया। जिस जगह मस्जिद बनाई गई उस मस्जिद का नाम क्या है? जिस जगह मस्जिद बनाई गई उस मस्जिद का नाम क्या है? मस्जिद है अरीश जो है वो उसका नाम। ग्रेट हो गया। जंगे बदर को कुरान पाक में क्या कहा जाता है? जंगे बदर को यौम फुरकान कहा जाता है। चलिए, हमारे पास सारी की सारी डिटेल्स जो है वो हो गई। आई एम श्योर कि आपने जो है वो इनको डिटेल्स को अच्छे से याद किया।
اب ہمارے پاس جو ہے وہ پردہ دوبارہ اٹھتا ہے اور اب ہم جو ہے یہاں سے آگے چلتا ہے. اوکے جی. تو جی اگلی تقسیم کو لیتے ہیں. یہ ہمارے پاس آگے اگلی تقسیم وہیں سے جہاں سے ناتا ہم نے چھوڑا تھا کچھ سے پہلے وہیں سے کہانی شروع کر. اب کی دفعہ ہمارے پاس جو پہلا کوشچن ہے، غزوہ بدر کے بعد مسلمانوں نے 15 دنوں تک بنو کنیکا کی آمد و رفت پر پابندی لگا دی. سو جس قبیلے کی آمد و رفت کے اوپر پابندی لگا دی اس کا نام بنو کنیکا تھا. بنو کنیکا جو ہے، بنو کنیکا کے جو قیدی تھے در حقیقت ان کو مدینے سے نکال دیا گیا تھا. بنو کنیکا کے ساتھ جھگڑا شروع ہونے کی وجہ یہ تھی کہ بنو کنیکا یہودی یعنی جیو کا ایک قبیلہ تھا. اب یہودی کیا کرتے تھے کہ مسلمانوں کے راستے میں ہارڈ شپس یعنی پرابلم پیدا کرنے کی کوشش کرتے تھے. یہ پرابلم جو ہے وہ پنچ اپ ہوتی ہیں اور ان کے ساتھ جو جھگڑا ہے وہ شروع ہو جاتا ہے اور ان کے ساتھ لڑائی جو ہے وہ 15 شوال 2 ہجری کو شروع ہو جاتی ہے. 15 شوال اور ہمارے پاس ہجری کا دوسرا سال یعنی کہ 2 ہجری کو شروع ہو جاتا ہے. بنو کنیکا کے بعد جب یہ جو ہے وہ معاملات ہو جاتے ہیں، بنو کنیکا کو شکست ہو جاتی ہے، 700 یہودیوں کو حکم دیا جاتا ہے کہ تم لوگ مدینہ نہیں جھک سکتے، مدینہ کی سرزمین تم لوگوں کے لیے نہیں ہے، یہاں سے نکل جائیں. ان کو نکال دیا جاتا. تو جی ہمارے پاس یہ کچھ ڈیٹیلز ہیں جس کو ہم لوگ جو ہیں وہ یاد رکھیں. ہمارے پاس دوسرا اس کے بعد غزوہ بدر کے بعد بنو کنیکا کی جو ہے وہ چھوٹی سی جو ہے لڑائی شروع ہو جاتی ہے اور یہ میں نے بتایا 2 ہجری کے اندر ہوتی ہے. اب ہمارے پاس ایک اور تیسرے نمبر پہ ایک چھوٹا سا جو ہے وہ ہمارے پاس انسیڈنٹ پیش آتا ہے. ابو سفیان. غزوہ بدر میں شکست ہونے کے بعد ابو سفیان کیا کرتا ہے؟ ابو سفیان اٹیک کرتا ہے. اس دفعہ ابو سفیان جو کفار کی طرف سے ایک مانا ہوا ان کا لیڈر تھا، سردار تھا، اس نے 100 بندوں کو ساتھ لیا اور اس نے العریض کے اوپر جو ہے وہ اٹیک کر دیا. العریض نامی جگہ پہ اٹیک کر دیتا. العریض جگہ پہ یہ مدینہ کے اندر مقام تھا، وہاں پہ اٹیک کرتا ہے، مسلمانوں کو پتہ چلتا ہے اور مسلمان جو ہے وہ اس کا پیچھا کرنے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن اس سے پہلے یہ بتا دوں کہ ابو سفیان نے العریض پہ جب حملہ کرتا ہے تو مسلمان ایک کو شہید کر دیتا ہے، اس کا نام انصاری ابو حذیفہ ہے. انصاری وہ انصاری تھے اور ابو حذیفہ جو ہے وہ ان کا نام تھا. ابو حذیفہ کو شہید کر دیتا. تو ابو سفیان کے العریض پر حملے کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس غزوے میں خود حصہ لیا تھا. اس کو غزوہ السویق کہا جاتا ہے. السویق جو ہے وہ اس کو کہا جاتا ہے. غزوہ السویق میں سرور کائنات جو ہے وہ خود شامل ہوتا ہے. تو جی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے اس کو غزوہ السویق کے نام سے جو ہے وہ مرسوم کرتے ہیں. سویق در حقیقت جو ہے اس جگہ کا نام ہے. سویق جو ہے اس پوائنٹ کو کہتے ہیں. ابو سفیان نے جب مسلمانوں پر حملہ کیا تو بھاگ گیا تھا، واپسی پر جو وہ بھاگ گیا تھا اور بھاگتے بھاگتے جو ہے وہ اس نے جو اس کے پاس جتنی چیزیں تھیں وہ اس نے گرا دی. تو غزوہ سویق کے بعد تو یوں سمجھ لیں کہ ابو سفیان جو ہے وہ پہلے بدر کی وجہ سے پریشان تھا کہ بدر میں شکست ہو گئی. اب ایک اور جو ہے وہ لڑائی اور ایک اور شکست جو ہے وہ گلے پڑ گئی اور وہ ہمارے پاس تھا غزوہ سری. جب گلیوں میں نکلا کرتا تھا تو لوگ بتاتے تھے کہ تم وہی سردار ہو جس نے مسلمانوں سے 2 دفعہ شکست کھائی. اب وہ سمجھتا تھا کہ یہ جو نقصان میرا ہوا ہے یہ ناقابل تلافی نقصان. غزوہ سویق کے بعد 3 ہجری ہمارے پاس آ جاتی ہے. تو جی 3 ہجری کے اندر جو ہے وہ کیا ہوتا ہے، کون سی جو ہے وہ لڑائی ہمارے پاس ہوتی ہے؟ غزوہ غطفان ہمارے پاس ہوتا ہے. 3 ہجری میں ہمارے پاس غزوہ غطفان ہوتا ہے. غزوہ طوفان کو بہت سے لوگ غزوہ انمار اور غزوہ ذی امر کے نام سے بھی جانتے ہیں. غزوہ انمار اور غزوہ
ذی امر کے نام سے بھی اس کو جانتے ہیں۔ غزوہ غطفان، در حقیقت مشرکین میں سے ان کی قریش کی عورتوں نے جنگ بدر میں شرکت نہیں کی۔ اس دفعہ وہ خواتین یہ چاہتی تھی، وہ چاہتی تھی کہ جناب اٹیک کیا جائے۔ 3 ہجری میں ہونے والا ہمارے پاس غزوہ غطفان، غزوہ غطفان جو ہے، غزوہ غطفان جو ہے یہ بھی گزر جاتا ہے۔ غزوہ انمار ذی امر بھی اس کا نام ہے۔ اب کی دفعہ کفار جو ہیں مزید جنگ جو ہے وہ سوچتے ہیں۔ اب ہم جس غزوے کو بڑے فیمس طریقے سے جانتے ہیں وہ ہے غزوہ احد۔ غزوہ احد، بدر کا بدلہ لینے کے لیے غزوہ احد جو ہے وہ منعقد کیا جاتا ہے۔ قریش جو ہے وہ اس کی تعداد اس غزوے کے اندر 3,000، پہلے میں 1,000، اس میں 3,000، اور تو اور قریش کے ان 3,000 لوگوں جو ہے جی جی، غزوہ غطفان ہم لوگ ہی ہم لوگ سے مراد جو ہے وہ اگر مسلمز ہیں تو وہ آنسر از یس، اگر ہم لوگوں سے مراد پاکستانی ہے تو آنسر از نو، ٹھیک ہے، اگر اس سے مراد ساؤتھ ایشین ہے وہ آنسر از نو، لیکن مسلمان ہے تو یس، ٹھیک ہے، مسلمز ہیں تو یس، ہم پاکستانی ہیں اور ہم نے جتنی جنگیں جیتی ہیں وہ میں نہیں بتاؤں گا، وہ آپ سب کو پتا ہے کہ ہم نے کتنی جنگیں جیتی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے، الحمدللہ ہم نے بہت سی جنگیں جیتی ہوئی ہیں، لیکن اب یہ نہیں پوچھنا کہ کس کس کے خلاف ہم نے جیتی ہیں، لیکن ہم نے جیتی ہوئی ہیں، بہت سی جنگیں جیتی ہیں، لیکن یہ والی جنگ میں جو ہے وہ مختلف جو ہے وہ جیتے تھے، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، غزوہ احد جو ہے اس میں جناب قریش کے 3,000 لوگوں میں سے 700 لوگ وہ تھے، 700 پیپل جو ہے وہ تھے کہ جن کے پاس جناب زرع بختر تھے، ٹھیک ہے، جو کہ ٹھیک ٹھاک ان کو ملبوس تھے، ٹھیک ٹھاک لوگ جو ہیں وہ تیار تھے جنگ کے لیے، اور تو اور یہ 3,000 کے قریب لوگ تھے اور ہر بندہ ایک اونٹ کے اوپر دستیاب تھا، یعنی کہ کیمل جو ہیں ان کی تعداد بھی 3,000 پوری تیاری کر کے آ رہے ہیں کفار جو ہیں وہ لڑنے کے لیے، اور 3,000 لوگ جو ہیں وہ اونٹ کے اوپر ہیں اور کچھ اونٹوں کے پیچھے ہارسز بندے ہوئے ہیں، یعنی ایکسٹرا گھوڑے بھی شامل ہیں، 200 کے قریب گھوڑے بھی شامل ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی روزمرہ زندگی کے اندر مصروف ہیں کہ ایک دن ایک لیٹر یعنی خط موصول ہوتا ہے، یہ خط آپ کے چچا عباس کی طرف سے، حضرت عباس جو ہے یہ خط نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچاتے ہیں، ان کو لکھتے ہیں، بتاتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ آپ کے اوپر کفار جو ہیں وہ ایک حملے کے لیے بہت سی فوج کے ساتھ تیاری کر کے آ رہے ہیں جنگ احد کے لیے۔ مکہ سے کفار نکل پڑتے ہیں، مرکز مدینہ ہے، لیکن یہ لشکر پہلا جو پوائنٹ جہاں پہ اسٹے کرتا ہے اس کا نام، اس مقام کا نام ابوا ہے، ابوا، ابوا پہ شارٹ سا اسٹے ہوتا ہے، کفار کے باقی قبیلے بھی ابوا کے مقام پہ آ کے ملتے ہیں، اور پھر جہاں پہ جا کے دیر تک اسٹے ہوتا ہے سارے کے سارے قبیلے پلاننگ کرتے ہیں کہ کیسے کیا ہوگا، اس جگہ کا نام مقام عقیق تھا، مقام عقیق جہاں پہ بیٹھ کے ڈیٹیلڈ پلاننگ ہوتی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے چچا عباس کا لیٹر ملنے کے بعد جید صحابہ کرام سے معاملے کو ڈسکس کرتے ہیں۔ غزوہ احد میں مسلمانوں کی تعداد جو ہے مسلم آرمی کی 1,000 یعنی کہ 1/3 کفار سے کم۔ جنگ احد میں مسلمانوں کو اصل میں زیادہ جھٹکا تب لگتا ہے جب ایک منافق جس کا نام عبداللہ بن ابی ہے، ابن ابی ہے، وہ چھوڑ جاتا ہے، عبداللہ ابن ابی چھوڑ جاتا ہے۔ عبداللہ ابن ابی جو ہے وہ چھوڑنے کی در حقیقت یہ 300 کے قریب جو ہے وہ اس کے وہ دوست ہوتے ہیں، اس کے وہ ساتھی ہوتے ہیں، اس کے سبارڈینیٹ ہوتے ہیں جن کو وہ لے کے واپس چلا جاتا ہے۔ 500 700 لوگ تھے میں نے بتایا جن کے پاس زرع بختر تھی، جو
3,000 में से 700 वो थे जो जरा बख्तर में मजबूत थे। अब्दुल्ला बिन अबी, अब्दुल्ला बिन अबी के बाद मुसलमानों की तादाद कितनी रह गई? अब्दुल्ला बिन अबी अपने जो है वो 300 बंदे लेके वापस चला गया। अब तादाद कितनी है मुसलमानों के पास? हमारे पास 700। अच्छा, दो लोगों का मैथ बस अच्छा है, सनीना का और नईम का। बाकी सबका मैथ मुझे लगता है चाहत फतेह अली खान की तरह का है। ठीक है, जैसे चाहत को सिंगिंग नहीं आती, आप लोगों को मैथ नहीं आता। 1,000 में से 300 निकाल दोगे, 7 ही है। ठीक है, ओके। अच्छा जी, अब्दुल्ला बिन अभी जो है वो मुनाफिक का वापस चला गया। मुसलमानों की खुश नसीबी कह लीजिए, मुसलमानों जो हैं उनकी, अच्छा ठीक है, मुसलमानों की खुश नसीबी है कि उनके सिपह सलार, उनके चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो हैं इस वक्त सरवरे कायनात हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद है। ठीक है, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद थे। पहली जंग बदर में जो है वो कौन थे जिनको नबी वक्त सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुतय्यन किया था? वो कौन थे जिन्हें आपने मुतय्यन किया था, जिनको आपने कहा था? वो हमारे पास हजरत अबू बकर सिद्दीक। सरवरे कायनात, ये कैसे मुमकिन है कि दुनिया के बेहतरीन शख्स हैं, बेहतरीन सिपह सलार मौजूद हों, और मुसलमान जो हैं वो अगर उनकी बात माने और हार जाए? अब मामला गड़बड़ तब होता है, मुसलमान जो हैं वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत से, मशवरे से, इंस्ट्रक्शन से मदीना से चलते हैं, और तय ये बात है शेख खान के मुकाम पे जाके से होगा। शेख खान के मुकाम पे जाके ये फैसला करेंगे कि हमने मुकाबला कैसे करना है। अब्दुल्ला बिन अबी यहाँ से शेख खान से पहले ही दफा हो चुका है, चला गया। अब जो यहाँ से हमारे पास शेख खान की तरफ चलते हैं। ग़ज़वा उहद में सरवरे कायनात के मुकाबले में जो कुरैश की फौज की क़यादत कर रहा है वो अबू सुफयान। अबू सुफयान इस दफा एक अलहदा चाल चलता है, वो अपने साथ कुछ ऐसी खवातीन को भी लेके आता है जो कि उनको कंटिन्यूसली ये बता रही हैं, मुसलसल बता रही हैं कि तुम लोगों को शर्म आनी चाहिए, तुम ग़ज़वा बदर हार गए, तुम ग़ज़वा गतफान हार गए, अब जो है वो तुम लोगों को यहाँ से जीतना है, उनको उकसा रही है। तो हिंदा, यानी वो हमारे पास जो है वो लीडर है, हिंदा। सरवर कायनात हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के हुक्म से बहुत सी चीजें जो हैं वो जानते थे। यही वजह है कि आपने अपनी तलवार को उठाया और उसको लहराते हुए कहा, कौन है सहाबा कराम में से जो मेरी तलवार का आज के दिन हक अदा करेगा? कौन है हक अदा करेगा? ये शहादत हजरत अबू दज्जाना को मिले। हजरत अबू दज्जाना जो है वो उनको मिले। अबू दजाना जो है वो उस परिवार के हकदार ठहरे। तो जी, यहाँ पे राउंड टू हमारा आता है और हम इसके तरफ बढ़ते हैं, ये देखने के लिए कितने जीनियस मौजूद हैं हमारे पास। चलिए, पर्दा गिरता है और हम जो है वो अब क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। मुझे बताइएगा कि वो बनु कनेका के साथ जो लड़ाई है वो कब हमारी होती है? बनु कनेका के साथ शवाल की कौन सी तारीख है? 15 शवाल 2 हिजरी। अबू सफयान रात के अंधेरे में किस एक कबीले पे हमला कर देता है? किस जगह पे हमला करता है अबू सुफयान? वेरी गुड, मानूर अल अरीज के ऊपर अटैक करता है। वो कौन से सहाबी थे जिनको शहीद कर देता है अबू सुफयान? वेरी गुड मरियम,
ابو حذیفہ۔ مسلمانوں نے سوچا کہ کس مقام پہ جا کے مسلمان رکیں گے، مشورہ کریں گے اور وہاں سے آگے چلیں گے۔ اس پوائنٹ کا نام کیا ہے؟ شیخان کے نام سے۔ کفار نے کہاں پہ جا کے سوچا کہ ہم رکیں گے، ہم مشورہ کریں گے اور ہم جو ہیں وہ یہاں سے آگے چلیں گے؟ کفار کا کون سا مقام تھا؟ ہندا کس کی بیوی تھی؟ ہندا کس کی بیوی تھی؟ ابو جہل یا ابو سفیان؟ ابو سفیان کی بیوی ہندا تھی۔ ویٹ ہو گیا، مجھے یہ بتائیے گا بنو قنیقہ کے بعد کتنے یہودیوں کو حکم دیا گیا تھا کہ یہاں سے چلے جاؤ، یہاں سے نکل جاؤ؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تلوار کا حق کس نے ادا کیا؟ کس کو کہا گیا کہ تلوار کا حق ادا کرنا ہے اور کس نے قبول کیا؟ حضرت ابو دجانہ۔ انٹرسٹنگ، امیزنگ، سمجھ آ رہی ہے؟ نوٹس بن رہے ہیں؟ چیزیں یاد ہو رہی ہیں؟ بھولو گے تو نہیں نا اس کو انشاءاللہ؟ چلیں، تلوار کا نام ذوالفقار تھا۔ غزوہ احد، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی تلوار حضرت ابو دجانہ کو دیتا ہے۔ ابوا، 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 ٹھیک ہے، ابوا۔ سو ابوا سے شروع ہوتا ہے، ابوا سے شروع ہوتا ہے، مقام عقیق تک پہنچتا ہے۔ ابوا پہلا پوائنٹ تھا جہاں سے چلتے ہیں، مقام عقیق پہ جا کے جو ہے وہ ڈسکشنز ہوتی ہیں سارے معاملات۔ ابوا پہ رک کے سب کو ساتھ ملاتے ہیں، مقام عقیق پہ ڈسکشنز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، مختلف عقیق جو ہے وہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے صحابہ میں سے سب سے پہلے ابو عامر اوسی جو ہیں، ابو عامر اوسی جو ہیں یہ جنگ کا آغاز کر۔ ابو عامر اوسی جو ہیں وہ جنگ احد میں مسلمانوں کی طرف سے لڑائی میں جاتے ہیں۔ جنگ احد میں جو عبداللہ بن ابی تھا وہ شیخان کا مقام تھا۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا تھا کہ شیخان پہ جا کے ہم کیسے اٹیک کریں گے اس کو ڈسکس کریں گے، عبداللہ بن ابی وہاں سے دفع ہو گیا تھا۔ قرآن پاک میں سورہ ال عمران، یاد رکھیے گا، سورہ ال عمران میں غزوہ احد کا ذکر ہے۔ سرور کائنات نے حضرت ابو دجانہ جو ہے جب ان کو تلوار اپنی دی جس کا نام ذوالفقار ہے، وہ تلوار دی تو حضرت ابو دجانہ نے گویا اس کو دل سے لگا لیا۔ انہوں نے اپنے ماتھے کے اوپر، سر کے اوپر ریڈ کلر کی ایک پٹی جو ہے وہ باندھ لی، جس کا مطلب یہ تھا کہ میں اس جنگ سے زندہ واپس نہیں جانا چاہتا۔ جنگ احد میں سرور کائنات نے کچھ تیر انداز جو ہیں وہ مقرر کیے، جن کا مین مقصد یہی تھا کہ دشمن کو تیروں کے ساتھ جو ہے وہ روکیں گے۔ تیر اندازی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے سب سے پہلے مسلمانوں کی طرف سے جو ہے تیر انداز جو ہے وہ قزمان تھے۔ حضرت قزمان جو ہیں انہوں نے سب سے پہلے مسلمانوں کی طرف سے تیر اندازوں میں پہل۔ حضرت حمزہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا، غزوہ احد میں ایک بری خبر سب سے پہلے آتی ہے کہ وحشی ابن وحشی بن حرب جو ہے، وحشی بن حرب جو ہے اس نے حضرت حمزہ کو شہید کر دیا۔ حضرت حمزہ بڑے بہادر سپہ سالار تھے، یہ وہی تھے جنہوں نے قتل کیا تھا ایک بہت بڑے سردار اتبا۔ مسلمانوں کے حوصلے قدرے پست ہوئے۔ وحشی بن حرب جو ہے در حقیقت ایک سلیب تھا، ایک غلام تھا، یہ کوئی آزاد بندہ نہیں تھا۔ یہ جبیر بن موسم جو ہے
जुबैर बिन मोतम जो है उसका गुलाम था। दर हकीकत ये मिशनरी था, किराए का कातिल था। हजरत हमजा को शहीद करने के बाद अबू सुफियान की बीवी हिंदा ने इसको इनाम में अपनी ज्वेलरी जो है वो दे दी। इसको अपनी ज्वेलरी जो है वो दे दी। हजरत हमजा जो है उनके साथ हजरत हमजा के भांजे अब्दुल्ला बिन हज भी जंग में शहीद हो जाते। अब्दुल्ला बिन हज भी जंग में शहीद होता है। अब्दुल्ला बिन हज मुसलमान फौज जो है मजीद हौसले पस्त होते हैं। एक इंतहाई अहम सिपा सलार और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है उनके साथ करीबी जो है वो ताल्लुक, वो हमारे पास जो है शहीद होते हैं। अब की दफा ये क्या हो गया, इसको क्यों नहीं लिख रहा, डबल लिया जल्दी। अब की दफा जो है मामला जो है वो कुछ और आगे बढ़ते हैं, आगे चलते हैं। जंग दर हकीकत जबल रब्बात, जबल रब्बात जो है ये वो मुकाम था कि जहाँ पे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 50 तीर अंदाज मुकर्रर किए थे। मुसलमानों ने हजरत हमजा की शहादत के बाद अपने गम और गुस्सा को मजीद बढ़ाया और उन्होंने कफार पे पूरी ताकत से हमला किया। जबलुल रब्बात पे मुतय्यन किए गए 50 के 50 तीर अंदाज जो थे, ये हमारे पास वो लोग थे जो सारे के सारे एक्सपर्ट हैं। यानी कि इनका एक एक तीर जो है वो निशाने पे लगता था, और क्यों ना होता, इनको खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाकायदा इनके इंटरव्यूज उनकी काबिलियत देख के लगाया था। मुसलमान इब्तदाई तौर पर ये जंग जीतना शुरू कर दिया था। जंग अहद में बड़े दिलचस्प वाकयात भी होते हैं, जैसा कि हजरत अमरू बिन साबित कुफार ही बढ़ने लगते हैं, इस्लाम कबूल कर लेते हैं और इस्लाम को कबूल करते हैं, फिर मुसलमानों की तरफ से लड़ते हैं। हजरत उमर बिन साबित और एक भी नमाज अदा किए बगैर शहादत के रुतबे के ऊपर जो है वो फायद होता है, शहीद होता है। तो मुसलमान जो है आर्मी अपनी दोबारा से फतेह की तरफ गामजन होती है। एक दूसरा इंसिडेंट होता है मौसब बिन उमैर। हजरत मौसब बिन उमैर सरवर कायनात से बड़ी शबाहत रखते थे, शक्ल मिलती थी। मौसब बिन उमैर शहीद हो जाते। ये र्यूमर, ये अफवाह मुसलमानों के अंदर जो है वो फैलती है, और कि खुदा न खास्ता नउज़ सरवरे कायनात शहीद हो गए हैं, मुसलमान फौज जो है वो बिखर जाती है, सेपरेट हो जाती है। यहाँ तक कि सरवरे कायनात के गिर्द जो सहाबा थे, जब उनको करीब वालों को तो पता था कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो यहाँ पे मौजूद हैं, बाकियों को ये पता नहीं था, और वो भी जो है वो बिखर जाते हैं, और आपके इर्द गिर्द सिर्फ 20 जो हैं वो आपके सहाबी रह जाते हैं, 20 सहाबी रह जाते हैं। जब सहाबा की तादाद कम होती है और जो बाकी सहाबा हैं वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गिर्द मौजूद हैं, जो 20 हैं, काफिरों में से एक बंदा अब्दुल्ला बिन कमिया, मैं बता दूं कि कुफारे मक्का जो हैं, इनका बहुत से लोग ऐसे थे, इनका मजहब जो है ये क्लेम करते थे कि हमारा मजहब वही है जो हजरत इब्राहिम का था, यानी कि हम भी मुसलमान हैं, लेकिन इनका इस्लाम जो है कुरान पाक में अल्लाह ताला की फरमाते हैं कि सिर्फ चींटियां बजाने और खुदा न खास्ता शुगर लगाने के अलावा और कुछ नहीं था। तो नाम देखिए, अब्दुल्ला बिन कमैया इसका नाम है, लेकिन काफिर है। नाम अब्दुल्ला है, तो अल्लाह को मानते हैं, लेकिन एक अल्लाह को नहीं मानते हैं, अल्लाह के साथ कोई और भी अल्लाह इन्होंने बना रखा है। अब्दुल्ला बिन कमैया, इसने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे के ऊपर, फेस के ऊपर जो है वो अटैक किया, चेहरे मुबारक को जख्मी कर दिया।
ایک اور کافر جو ہے اس کا نام اتبا بن ابی وقاص ہے. اتبا بن ابی وقاص سرور کائنات کے گرد صحابہ کرام کو کم دیکھے اتنی زور سے پتھر مارتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہیں اپنی حفاظت کے لیے جو زرہ بختر آپ نے پہنی ہوئی تھی اس کی دو کڑیاں جو ہیں وہ جلد کے اندر جو پیوست ہو جاتی ہیں. حضرت ابو عبیدہ پاس کھڑے یہ منظر دیکھ رہے ہیں اور لڑ رہے ہیں. حضرت ابو عبیدہ جو ہیں وہ جب یہ منظر دیکھتے ہیں تو ان کڑیوں کو نکالنے کی کوشش کرتے ہیں. وہ جو کڑیاں ہیں ذرا بختر کی وہ آپ کے چہرے مبارک میں بھی پیوست ہو. اب ہاتھوں سے کوشش کرتے ہیں حضرت ابو عبیدہ نکالنے کی لیکن نہیں نکلتے. اپنے دانتوں سے کوشش کرتے ہیں کھینچ سے نکالتے ہیں اتنی وہ بڑی تھی ان کو نکالنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں. تو حضرت ابو عبیدہ جو ہیں وہ صحابی ہیں جنہوں نے کڑیاں جو ہیں وہ ذرا بختر کی وہ نکالی. جنگ احد میں سرور کائنات کا ایک ناک جو ہے وہ یا اس کا کچھ حصہ زخمی ہوا اور چہرہ مبارک بھی زخمی ہوا. جنگ کے بعد کے حالات یہ تھے کہ 30 کے قریب جو ہیں وہ انفائڈرز یعنی کفار اور مشرکین جو ہیں وہ اس میں مارے جاتے ہیں. سو کفار جو ہیں وہ مارے جاتے ہیں لیکن مسلمانوں کی شہادت زیادہ ہوتی ہے. ہمارے جو مسلمان ہیں وہ 70 مسلمان مارٹر ہوتے ہیں شہید ہوتے ہیں. ایک انالیسس وہ تھا جو دنیا والوں نے کیا. ایک انالیسس وہ تھا جو کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات نے سورہ ال عمران میں کیا. فرمایا کہ شکست کی وجہ جو بنی اللہ تعالیٰ کی ذات نے قرآن پاک میں فرمایا وہ گریز تھا, وہ لالچ تھا. اور ساتھ ہی منع فرما دیا گیا کہ یہ مال محبت جو ہے وہ اس میں نہ پڑنا. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات نے سورہ العمران میں جو ہے غزوہ احد کی شکست کے بارے میں فرمایا. مسلمانوں کی طرف سے جو وومن اس میں شامل تھی 14 کے قریب جو فیمل تھی جو خواتین تھی وہ اس جنگ میں شامل تھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد جب صحابی جو ہیں وہ بہت کم تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ جو ہیں حضرت سودا جو ہیں حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع کرتے ہوئے مختلف طرف سے جو ہے وہ پتھروں کی اور تیروں کی اور ان چیزوں کی بارش ہو رہی تھی تو حضرت سودا کے جسم پر 12 جو ہیں وہ زخمات پر انجریز ہوتی ہیں. ہم یہاں پہ رکتے ہیں اور کوئز کی طرف چلتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ کتنے جو ہے وہ کوشچن آپ کو ابھی کے ابھی یاد ہوتے. ہندا کے علاوہ قریش کی فوج میں کتنی عورتیں جو ہیں وہ شامل ہیں ہندا کے علاوہ؟ ویری گڈ آنسر, ٹھیک ہے, نہیں کر سکتی. مجھے بتائیے گا وحشی بن حرب جو ہے وہ اس کے آقا کا کیا نام تھا, مالک کا کیا نام تھا؟ زبیر بن موسم. 50 تیر انداز جو ہیں وہ کس جگہ پہ مقرر کیے گئے تھے؟ 50 تیر انداز کس جگہ پہ مقرر کیے گئے تھے؟ جبل رفات. اس صحابی جو ہیں انہوں نے اپنے دانتوں سے جو ہے وہ آپ کی زرہ بختر کی کڑیاں نکالی تھی. حضرت ابو عبیدہ, آنسر بالکل ٹھیک ہے. اس نے آپ کے چہرے پر اتنی زور سے پتھر مارا تھا کہ کڑیاں پہ وسط ہو گئی. وہ کافر کون تھا؟ اتبا بن ابی وقاص جو ہے. ویری گڈ شبانہ مصفرہ. کون ایسا تھا جس نے تلوار کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر حملہ کیا تھا, اٹیک کیا تھا؟
اور آپ کا چہرہ مبارک زخمی کیا تھا. ویری گڈ. عبداللہ بن سمیہ جو ہے وہ آنسر ٹھیک ہے. یہاں پہ دوبارہ سکرین کی طرف چلتے ہیں. اچھا جی. نیکسٹ ہمارے پاس جو ہے سلائڈ کو دیکھتے ہیں جی. حضرت حمزہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے غزوہ احد میں جس چیز کا سب سے زیادہ دکھ تھا، رنج تھا، وہ حضرت حمزہ کی شہادت کا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حالت کو دیکھتے ہوئے جید صحابی حضرت ابو بکر صدیق اور حضرت عمر پوچھتے ہیں کہ اگر آپ حکم دیتے ہیں تو حضرت حمزہ کی نماز جنازہ ہم پڑھا دیتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت حمزہ کی نماز جنازہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم خود پڑھائیں گے، اور ایک دفعہ نہیں پڑھائیں گے، 70 بار پڑھائیں گے. 70 ٹائمز جو ہے وہ پڑھائیں گے. چنانچہ حضرت حمزہ کی نماز جنازہ 70 بار ادا کی گئی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ خود نماز جنازہ پڑھائی. احد کی جنگ مسلمانوں کے دل و دماغ پر بہت بھاری ثابت. احد ایک پہاڑ کا نام تھا، ایک ماؤنٹین کا نام تھا، اور یہ مکہ سے صرف 3 کلومیٹر کے فاصلے پر تھا. 3 کلومیٹر کے فاصلے پر تھا. سال کی بات کریں تو یہ جنگ ہمارے پاس جو بنو کنیکا کی لڑائی تھی 15 شوال کو شروع ہوئی تھی، یہ ہمارے پاس 17 شوال کو شروع ہوا تھی. لیکن ہجری کا سال 3 ہجری. وہ ہمارے پاس جو بنو کنیکا کے ساتھ لڑائی ہوتی ہے وہ 2 ہجری میں ہوتی ہے. حضرت حمزہ کی شہادت کا دکھ اس لیے بھی زیادہ تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دشمنوں کی، کافروں کی لاشوں کا بھی احترام کرنے کا حکم دیا تھا. ایسے عظیم سپہ سالار سے حکم دے رکھا تھا کہ کسی بھی کافر کی لاش کو میٹ یعنی کہ اس کو مسخ نہیں کیا جائے گا، اس کے اعضاء نہیں کاٹے جائیں گے، جو ہتھیار ڈال دے گا اسے کچھ نہیں کہا جائے گا، جو اسلام قبول کر لیا جائے گا اسے مسلمان سمجھا جائے گا. ڈاڑی یا خوف کی وجہ سے یہ نہیں سمجھا جائے گا کہ وہ غیر مسلم ہے، اسے قتل نہیں کیا جائے گا. بچوں کے ساتھ نہیں لڑا جائے گا. خواتین کے اوپر جو ہے وہ ہتھیار نہیں اٹھایا جائے گا. ہتھیار اسی کے اوپر اٹھایا جائے گا جو آپ کے اوپر ہتھیار اٹھائے گا، ورنہ کسی کو نہیں لگا. لیکن اعلیٰ ضرب کے دشمن جو ہیں وہ شاید کسی بھی دور میں موجود نہیں رہے. انہوں نے حضرت حمزہ کی لاش کے اعضاء کاٹ لیے اور ان کا لیور یعنی کہ ان کا جو جگر ہے اس کو چبا لیا. جنگ احد میں اس چیز نے مسلمانوں کو بہت ڈاؤن کیا. یہ جنگ ایسی تھی جس میں کفار یہ سمجھتے تھے کہ ہم مسلمانوں کو ڈیفیٹ یعنی شکست نہیں دے سکے. مسلمان سمجھتے تھے کہ مسلمانوں نے اس میں شکست جو ہے وہ ہمیں ہو گئی. تو ایک ایسی جنگ جو کہ بغیر کسی واضح نتائج کے نتیجے کے ختم ہوتی. اگر خدا نخواستہ کفار سارے کے سارے مسلمانوں کو خدا نخواستہ ختم کر دیتے، شہید کر دیتے، تو شاید ہم یہ کہتے کہ یہ جنگ کفار جیت گئے. مسلمان جو ہیں یہ جنگ بغیر کسی واضح نتیجے کے ختم، لیکن بھاری نقصان مسلمانوں کو. جنگ احد کا دوسرا دن، سیکنڈ ڈے، کفار مکہ میں سے وہی کاورڈ، وہی بزدل جو وہ کے بعد میں اسلام قبول کر لیا اور ہمارے لیے بہت زیادہ معتبر ہو گئے. لیکن اس وقت جو ہے ابو سفیان، جو حضرت ابو سفیان تب نہیں تھے، ابو سفیان
ابو سفیان کا تعاقب کرتے ہوئے سرور کائنات حمر الاسد تک گیا. یہ ایک پوائنٹ ہے. حمر الاسد جو ہے یہاں تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ گئے. حمر الاسد در حقیقت سرور کائنات حضرت حمزہ اور مسلمانوں کے بھاری نقصان کی وجہ سے کافی زیادہ ڈاؤن تھے, اور یہ باقی مسلمانوں میں سے جید صحابہ کرام بھی یہ فیل کر رہے تھے کہ ہمیں جو ہے وہ اب اس طرح سے جو ہے وہ دوبارہ واپس جانے سے بہتر ہے کہ ہم کفار جو ہیں وہ ان کے ساتھ دوبارہ جو ہے وہ ایک دفعہ مار کا اڑائی کریں, ان کے ساتھ دوبارہ لڑیں. جنگ احد سے کفار جب واپس جا رہے تھے, ابو سفیان کی فوج جو ہے وہ روحا مقام کے قریب, روحا میں دوسرے دن اس نے پڑاؤ ڈالا ہوا تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود آرمی کی قیادت کی اور حمر الاسد میں پہنچے. ابو سفیان نے جب یہ پتہ چلا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ آ رہے ہیں, تو وہاں سے اپنے دوستوں کو لے کے فرار ہو گیا, یعنی کہ وہاں سے بھاگ گیا. سرور کائنات جو ہیں وہاں سے واپس آ جاتے ہیں. غزوہ احد کے 2 مہینے بعد, غزوہ احد کے بعد 2 مہینے گزر جاتے ہیں. 60 دن کے بعد دو لوگ جو کہ بڑے ذہین لوگ سمجھے جاتے تھے, ایک کا نام ہمارے پاس طلیحہ ہے اور دوسرے کا نام ہمارے پاس جو ہے سلمہ ہے. طلیحہ اور سلمہ جو ہیں, ایک میل ہے اور ایک فیمیل, یہ 2 لوگ جو ہیں انہوں نے اپنے قبیلے کے لوگوں کو ایک مشورہ دیا کہ کیوں نہ مسلمانوں سے میدان جنگ میں لڑنے کی بجائے طلیحہ اور سلمہ کا مشورہ تھا کہ ہم کے پاس سالار جو ہیں وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں ان کو ان کے گھر کے اندر جو ہے وہ محصور کر دیں, کثیر تعداد میں آرمی ان کے گھر کے باہر لگا دیں, جس کا کام یہ ہوگی باہر نہ نکلنے پائے. یہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے وہ ان کے پاس پہنچے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سازش کو جب یقین ہو گیا کہ طلیحہ اور سلمہ کی اس سازش کے اوپر عمل کیا جا رہا ہے, صحابہ کرام سے مشورہ کیا کہ کیا کرنا چاہیے. ابو سلمہ بن عبد الاسد جو ہیں وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پہ ابو سلمہ بن عبد الاسد جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ میں یہ سعادت لینا چاہوں گا کہ مجھے بنو اسد یعنی کہ ان کے قبیلے کی طرف جو ہے وہ بھیجا جائے. جو قبیلہ بنو اسد ہے جس کو طلیحہ اور سلمہ نے جو ہے وہ اٹھایا ہے, میں چاہتا ہوں کہ میں چند ایک صحابہ کرام اور سپاہیوں کے ساتھ جا کے میں ان کا مقابلہ کروں. اجازت دے دی جاتی ہے. ابو سلمہ اس دفعہ اپنے ساتھ 100 کے قریب جو ہیں وہ سپاہی لے کے جاتے ہیں. 100 پیپل آرمی, صرف 100 لوگ جو ہیں. یہ غزوہ احد کے بھاری نقصان کا نتیجہ تھا یا ابو سلمہ کا جوش شہادت تھا. حضرت ابو سلمہ جو ہے بنی اسد قبیلے کو بری طرح سے نصف و نبود کر دیتے ہیں, شکست کرتے ہیں. کفار مکہ جو یہ سمجھ بیٹھے تھے کہ مسلمان اب اس جنگ کے بعد نہیں اٹھیں گے, بنی اسد میں مسلمانوں کی فتح کا یعنی وکٹری کا سن کے ایک دفعہ دوبارہ سے ان کے اوپر موت طاری ہو جاتی. یہ سمجھ رہے ہیں کہ بنی اسد کے اندر یہ جو جنگ تھی جو ابو سلمہ نے جیتی تھی, اس میں مسلمانوں کا وہ کھویا ہوا وقار بحال کر دیا. ابو سفیان جب یہ سنتا ہے اپنے قبیلے کو دوبارہ سے حکم دیتا ہے کہ جنگ کی تیاری کی جائے, مسلمانوں کے خلاف جنگ کی تیاری کریں. تو جنگ کی تیاری مسلمانوں کے خلاف شروع ہو جاتی ہے. اور ہم یہاں پہ اسٹاپ لیں, ہم یہاں پہ رکیں گے اور اسی جو ہے وہ جنگ کو کل کمپلیٹ کریں گے, غزوہ خندق سے صلح حدیبیہ تک, اور پھر جو ہے وہ غزوہ خیبر سے فتح مکہ تک, اور پھر غزوہ حنین سے آخری غزوے تک, اور پھر ہمارا اسلامک اسٹڈی جو ہے وہ
कंप्लीट हो जाएगा इसी वीक के अंदर अंदर इंशाल्लाह। बस इस पे यही 2-3 दिन जो है वो मजीद हमारी क्लासेस है। आई एम श्योर कि सारे के सारे पॉइंट्स जो हैं वो समझ में भी आए होंगे और आपने इन तमाम के तमाम पॉइंट्स को नोट भी किया होगा। कोई क्वेश्चन है तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है, अदरवाइज दैट्स ऑल फॉर माई। स्क्रीन शॉट लेना चाहें तो मैं स्क्रीन जो है वो दिखा देता हूँ। ये हमारे पास पहली स्क्रीन है, ये दूसरी है, ये तीसरी है, ये फोर्थ है और इसको होगा। थैंक यू सो मच एवरीवन, टेक केयर ऑफ योरसेल्फ।